आदाब नाज़रीन, खबर दिन भर में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद शहबाज। नजर डालते हैं पहले सुर्खियों पर। टीआरएस एमएलए के पी विवेकानंद ने बीजेपी पर लगाया इल्जाम, कहा बीजेपी मुल्क की जमहूरियत को मारने के लिए सीरियल किलर बन गई। इलेक्शन कमीशन की तकर्रुरी में सुप्रीम कोर्ट की मुदाखलत, अरुण गोयल की तकर्रुरी से मुताल्लिक़ फाइल तलब की। पाकिस्तान को मिला नया फौजी सरबराह, वजीर आजम शहबाज शरीफ जनरल आसिम मुनीर को सौंपेंगे फौज की कमान। अब खबरें तफसील से। एमएलसी के कविता ने इस्तफसार किया कि अगर बीजेपी ने कोई गलत काम नहीं किया तो उसके कायदीन एमएलए खरीदारी मामले में खुसूसी तहकीकाती टीम SIT के तहकीकात से क्यों बच रही है और अदालत का दरवाजा क्यों खटखटा रही है। टीआरएस अरकान असम्बली खरीदारी मामले में अपनी नाकाम कोशिश के बाद बीजेपी मरकजी एजेंसियों का गलत इस्तेमाल अपोजिशन जमातों के कायदीन को निशाना बनाने के लिए कर रही है। इन ख्यालात का इजहार दुख्तर वजीर आला व रुकन कानून साज कौंसिल के कविता ने आज कामारेड्डी में मुनक्किदा पार्टी इजलास से खिताब के दौरान किया। महकमा इनकम टैक्स की जानिब से तेलंगाना के रियासती वजीर मल्ला रेड्डी, उनके फर्जंद और रिश्तेदारों के मकानात और दफातर पर धावों के खिलाफ आज कार्रवाई खत्म हो गई। मल्ला रेड्डी पुलिस स्टेशन पहुंच गए, जहां उन्होंने शिकायत की कि IT हुक्काम ने उनके बेटे महेंद्र रेड्डी से बास कागजात पर दस्तखत करने के लिए दबाव डाला। दूसरी जानिब IT हुक्काम ने मल्ला रेड्डी के खिलाफ पुलिस में शिकायत कर दी। IT ओहदेदारों ने शिकायत की कि वजीर ने तहकीकात में रुकावट पैदा की। इस दौरान मालूम हुआ है कि बोयनपल्ली पुलिस ने रियासती वजीर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। आमतौर पर सियासतदान और बिजनेसमैन अपनी हिफाजत के लिए गन लाइसेंस के लिए दरखास्त देते हैं, लेकिन राम नरसिया जो तेलंगाना के करीमनगर जिले के मानाकुंडूर मंडल में वेगरूपल्ली प्राइमरी स्कूल के हेड मास्टर के तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे हैं, बंदूक की लाइसेंस के लिए दरखास्तें दी हैं। उन्होंने पुलिस कमिश्नर करीमनगर को एक दरखास्त पेश करते हुए कहा कि उन्हें बंदूक का लाइसेंस दिया जाए क्योंकि उनकी जिंदगी को खतरा लाहिक है। हेडमास्टर राम नरसिया ने अपनी दरखास्त में बताया कि राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट RTI के जरिए मैंने बहुत से मुलाजिमीन की बेकायदगियों को सामने लाया है, जिस पर कई मुलाजिमीन को मुअत्तल किया गया। मैंने राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के जरिए लड़ाई लड़ी और बहुत सारे बदउनवान मुलाजिमीन को बेनकाब किया और उनके जानिब से लूटी गई रकम सरकारी खजाने में वापस करवाई। रामा नरसिया ने दरखास्त में इंकशाफ किया कि मेरी वजह से मुअत्तल होने वालों से मेरी जान को खतरा है, इसलिए मुझको गन लाइसेंस दिया जाए। ताहाल कमिश्नर पुलिस ने इस दरखास्त पर कोई कार्रवाई नहीं की है। जैसा कि अगले 24 घंटों के दौरान शुमाली अंडमान समुद्र में एक ताज़ा तूफान गर्दिश का इम्कान है। हिंदुस्तानी महकमा मौसमियात IMD ने जुमरात को और जुमा को तेलंगाना में हल्की दरमियानी बारिश की पेशगोई की है। हैदराबाद के तमाम इलाकों में अगले 5 दिनों तक मुअत्तल अब्र आलूद रहने का इम्कान है। इसके अलावा 30 नवंबर को इलाकों पर गहरा धुंध छाई रहेगी, जबकि कम से कम दर्जा हरारत 19 डिग्री सेल्सियस और 21 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। IMD की पेशनगोई के मुताबिक ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत बढ़ने का भी इम्कान है। साबिक आदिलाबाद में इस साल नवंबर की मौसम सरमा में सबसे ज्यादा ठंड पड़ रही है, जहां कुमरम भीम आसिफाबाद के सिरपुर में जुमरात की सुबह 8:30 बजे सबसे कम दर्जा हरारत 13.8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड की गई। गुज़िश्ता 24 घंटों में भी सिरपुर में रियासत भर में सबसे कम दर्जा हरारत 14.1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड की गई। जुमरात की सुबह साबिक आदिलाबाद के कई दीगर इलाकों में दर्जा हरारत 15 डिग्री सेल्सियस से नीचे रिकॉर्ड किया गया। निरादी गुड्डा में 14 डिग्री सेल्सियस, जिनाद में 14.2 और मावाला में 14.3 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड की गई। निर्मल में 15.4 डिग्री सेल्सियस, निजामाबाद के कोटेगिरी में 15.4 डिग्री सेल्सियस, संगारेड्डी के नयाल कल में 16.1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड की गई। इंडियन रेसिंग लीग के मुंतजमीन ने बुध को ऐलान किया कि वो हर उस शख्स को रकम वापस करेगी जिन्होंने 19 और 20 नवंबर को हैदराबाद के वीकेंड के लिए टिकट खरीदा है। ये इक़दाम स्पोर्ट्स इवेंट को हादसे और तकनीकी खराबी की वजह से अचानक मनसूख करने के बाद सामने आया है। दिमागी सेहत को बदनाम करने और उसके इर्द गिर्द एक मुस्बत तामीरी मुकालमा कायम करने के मकसद के साथ 27 नवंबर को नामपल्ली के नुमाइशी मैदान में ज़हनी सेहत के लिए मेला उड़ान की मेज़बानी कर रहा है। शहर में कायम गैर मुनाफे बख्श ब्राइट साइड फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम एक रोज़ा फेस्टिवल दिमागी सेहत पेशावर अफराद, तलबा, इत्तेहादिया और एक जैसे फ़न, मौसीकी, फ़िक्र और तजुर्बात की कम्युनिटी को इकट्ठा करता है। मरकज़ी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अनुराग ठाकुर ने कहा है कि मरकज़ी हुकूमत जल्द ही डिजिटल मीडिया को रेगुलेट करने से मुताल्लिक़ एक कानून लाएगी। कल जयपुर
جے پور میں ایک اخبار کے سلور جبلی تقریب میں اظہار خیال کرتے ہوئے انوراگ ٹھاکر نے کہا کہ اب ڈیجیٹل میڈیا سے جڑے صحافیوں کو بھی تسلیم کیا جائے گا۔ وزیر موصوف نے میڈیا سے اپیل کی کہ وہ اپنا کام ذمہ داری سے کرے، ڈر و خوف اور کشم کا ماحول پیدا کرنے سے گریز کرے۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی حکومت کاروبار میں سہولت پیدا کرنے اور طرز زندگی کو آسان بنانے کے علاوہ کمپنیوں کے رجسٹریشن کے عمل میں تبدیلی لانے کے لیے کام کر رہی ہے، جو اس سمت میں سے ایک اہم قدم ہے۔ مرکز پیشہ وارانہ فروغ برائے اساتذہ اردو ذریعہ تعلیم CPDUMT مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے زیر اہتمام پرائمری، سیکنڈری اور ہائی سیکنڈری اردو اساتذہ کے لیے مرکز پیشہ وارانہ فروغ برائے اساتذہ اردو ذریعہ تعلیم CPDUMT مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے زیر اہتمام پرائمری، سیکنڈری اور ہائی سیکنڈری اردو اساتذہ کے لیے ملٹیپل انٹیلیجنس ان کلاس روم پر 5 روزہ آن لائن ورکشاپ کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ ورکشاپ بتاریخ 5 تا 9 دسمبر 2022 کو منعقد ہوگا۔ اس پروگرام کی رجسٹریشن فیس 200 روپے رہیں گی، جو آن لائن رجسٹریشن فارم کے ساتھ دیے گئے بینک کی تفصیلات پر ادا کی جا سکتی ہے۔ اساتذہ مانو کی جاری کردہ لنک پر رجسٹریشن فیس ادا کرتے ہوئے رجسٹریشن کر سکتے ہیں۔ اساتذہ کو سرٹیفکیٹ دیا جائے گا۔ اس پروگرام میں مختلف ماہرین درس و تدریس کو مؤثر اور نتیجہ خیز بنانے کے حوالے سے اساتذہ کی تیاری پر توجہ مرکوز کریں گے۔ ڈاکٹر شاہین الطاف شیخ ایسوسیٹ پروفیسر نظامت فاصلاتی تعلیم اس پروگرام کے کوآرڈینیٹر ہوں گے۔ دیگر شائقین IMC مانو یوٹیوب چینل پر 5 تا 9 دسمبر کو ورکشاپ کے رواں اجلاسوں کا مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ پروگرام کی متعلق دیگر تفصیلات کے لیے ڈاکٹر مصباح الظفر کو 9948412484 اور ڈاکٹر محمد اکبر کو 8373984391 اسسٹنٹ پروفیسر CPDUMT سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہجرے کی ہراسانی سے تنگ آ کر ایک لڑکی نے خودکشی کر لی۔ یہ واقعہ ریاست آندھرا پردیش کے ستیا نارائن پورم پولیس اسٹیشن کے حدود میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق 18 سالہ انورادھا نامی لڑکی مقامی کالج میں انٹر سال 2 میں زیر تعلیم تھی۔ اس دوران اس کے ماں باپ نے اپنے جان پہچان کے ہجڑے سے ضرورت کے تحت 10,000 روپے قرض لیا تھا۔ مالی حالات ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے رقم کی ادائیگی میں تاخیر ہو رہی تھی۔ کل رات ہجڑے نے ان کے گھر کے پاس پہنچا اور اس نے گالی گلوچ کی، جس پر دل برداشتہ انورادھا نے پھانسی لے لی۔ پولیس نے اس معاملے میں کیس درج کر کے چھان بین کر رہی ہے۔ TRS MLA KP وویکانند نے الزام لگایا کہ BJP ملک کی جمہوریت کو مارنے کے لیے سیریل کلر بن گئی ہے اور وہ اب تلنگانہ پر توجہ مرکوز کر رہی ہے۔ TRS LP کے دفتر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وویکانند نے TRS قائدین بشمول وزراء پر ٹارگٹ چھاپوں کے لیے BJP پر تنقید کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ مرکزی حکومت کی ایجنسیاں چھاپے مارنے کے لیے روزانہ 40 لاکھ روپے سے زیادہ خرچ کر رہی ہے، لیکن انہیں وزیر چودھری ملا ریڈی سے کم از کم 40 لاکھ روپے نہیں ملے۔ انہوں نے کہا کہ BJP لیڈروں نے اس IT انکوائری سے لوگوں کی توجہ ہٹانے کے لیے IT چھاپوں کا معاملہ اٹھایا۔ ہم مودی کی انتقامی سیاست کا سامنا کریں گے، ہم کسی سے نہیں ڈریں گے۔ مرکزی ایجنسیاں BJP لیڈروں کی طرف کیوں نہیں جا رہی ہے؟ وویکانند نے یہ سوال پوچھا اور وویکانند نے الزام لگایا کہ منگوڈو ضمنی انتخاب میں شکست کے بعد BJP نے بدلہ لینا شروع کر دیا ہے اور ED اور IT کے چھاپوں میں اضافہ اس کا ثبوت ہے۔ الیکشن کمیشن کی تقرری پر سخت مخالفت کرتے ہوئے سپریم کورٹ نے ارون گوئل کی بطور الیکشن کمشنر تقرری سے متعلق فائل طلب کی۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ سماعت شروع ہونے کے 3 دن کے اندر تقرری کی گئی تھی۔ یہ تقرری کے حوالے سے درخواست دائر کرنے کے بعد کی گئی۔ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ تقرری کے لیے کیا طریقہ کار اپنایا گیا۔ اگر یہ تقرری قانونی ہے تو گھبرانے کی ضرورت ہے۔ عدالت میں سماعت کے دوران تقرری نہ ہوتی تو مناسب تھا۔ در حقیقت عرضی گزار پرشانت بھوشن نے آئینی بینچ کو بتایا تھا کہ انہوں نے جمعرات کو یہ مسئلہ اٹھایا تھا۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ ED کی جانب سے TPCC کے صدر ریونت ریڈی کو نوٹس بھیجنے کا امکان ہے، کیونکہ تلنگانہ کانگریس کے لیڈر انجن کمار یادو نے نیشنل ہیرالڈ کیس میں ED کے سامنے چونکا دینے والے انکشافات کیے ہیں۔ یادو نے ED حکام کو بتایا کہ ریونت نے ان سے ینگ انڈیا لمیٹڈ کو رقم عطیہ کرنے کو کہا تھا۔ کانگریس لیڈر دہلی میں نیشنل ہیرالڈ منی لانڈرنگ کیس کے سلسلے میں ED کے سامنے پیش ہوئے۔ واضح رہے کہ مرکزی ایجنسی نے تلنگانہ کانگریس کے کچھ دیگر قائدین سے پوچھ تاچھ کی تھی۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے جنرل عاصم منیر کو نیا چیف آف آرمی اسٹاف مقرر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسی کے ساتھ لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا کو چیئرمین جوائنٹ
چیف آف اسٹاف مقرر کیا جائے گا۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر پیغام میں کہا کہ وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف نے آئین اختیار استعمال کرتے ہوئے لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف اور لیفٹیننٹ جنرل سید عاصم منیر کو چیف آف دا آرمی اسٹاف مقرر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس بابت سمری صدر پاکستان کو رسال کر دی گئی ہے۔ آخر میں ایک بار سرخیاں پھر۔ ٹی آر ایس ایم ایل اے کے پی وویکانند نے بی جے پی پر لگایا الزام، کہا بی جے پی ملک کی جمہوریت کو مارنے کے لیے سیریل کلر بن گئی۔ الیکشن کمیشن کی تقرری میں سپریم کورٹ کی مداخلت، ارون گوئل کی تقرری سے متعلق فائل طلب کی۔ پاکستان کو ملا نیا فوجی سربراہ، وزیر اعظم شہباز شریف جنرل عاصم منیر کو سونپیں گے فوج کی کمان۔ خبر دن بھر کا سلسلہ یہیں پر اختتام پذیر ہوا۔ محمد شہباز کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔